سال گھونگٹے میں میں گیت گاتی رہتی. تو لوگ کہتے تھے بھی آپ گھونگٹ کر کے کیوں گاتے ہو؟ تو لوگوں نے ہزار روپیے دکھانے کہتے گھونگٹ کھول کے گاؤ. تو گھونگٹے میں گیت سنتے تھے, آج تو کھڑی ہو کے ناچے تو پھر بھی نہیں سنتے. ہندوستان کا جو میوزک ہے وہ ڈھولک, سرنگی, کھنجری, نیمی نیمی ڈھولک بجتی تو لوگ روتے تھے گھروں میں بیٹھ کر, کہتے واہ واہ کیا ہی بات ہے, اتنا وہ میٹھا ساز تھا. یہ آج کل کا میوزک ہے اس میں یہ گہرائی نہیں ہے, دل کو نہیں کھینچتا. وہ دل کو کھینچتی تھی جیسے مقناطیس لگ جائے. گلوکار کی عزت ہے, قدر ہے, شان ہے, اور کسی لوگ کی بھی نہیں. تو میں چھوٹی تھی, میرے کانوں میں وہی بات بیٹھ گئی. میں نے کیا میں گلوکار بنوں گی. تو میرا باپ وہ باجا بجاتا تھا. چھوٹی تھی میرا باپ کہتا تم آپ گانے گائیں گے؟ میں کہا باپ جی میں گائیں گے. وہ پھر مجھے ریسل کراتا تھا. پورے ملک میں دادلی دادلی دلدار میڈا جانی میکو کار تو گنا رہی. تو ایک آیا لوگ تو میرے چابی ہاتھ میں دے دی, اے لے لو کہ آپ کار لے لو. لیکن نہیں بھائی آپ کی کار مجھے نہیں چاہیے. آج جو ہے جو چاہت نہیں ہے, چولستانی فنکار بھی ختم ہو گئے, میوزک بھی ختم ہوا. تو ہمارے لوگ کہتے میرے بیٹیوں میرے نو تو وہ آگے سنتے نہیں, تو ہم کیا کریں, چھوڑ دیے یہ فن, چھوڑ دیے کیا کرے گے. آپ تو ہے زندہ, تو آپ کی بات تو پھر بھی بنی ہوئی ہے. ہمارا کیا کون جانتے, ہمارے کو تو کوئی جانتا ہی نہیں. میرا خاندان سب گاتا تھا, میری ماں گاتی, سات پیڑھی میری گاتی تھی. لیکن جو آج ہے, آج سب کہتے میں ہمارا تو شوق ختم ہو. چولستان کے جو میوزک ہے تو وہ میوزک بھی رو رہے ہیں. گلوکار نہیں آگے جاتا تو میوزک کیا جائے گا. پاکستان پہلے تو ریڈیو ٹی وی والے بلاتے تھے, کراچی میں بلایا, اسلام آباد میں بھی, لاہور, ملتان. آج تو آٹھ سال ہوئے کوئی پوچھتا ہی نہیں. ہم تو آپ خود پریشان ہیں. لوگ جاتا ہے گنگا نگر تو وہ کہتے ہیں بھی آپ کا جو لوگ ہے ادھر بہت خوش ہے, وہ لوگ بہت پیسے دیتے ہیں, انہوں کو ہر مہینہ بھی ملتا ہے. جو اچھے چولستان کے فنکار ہیں وہ تو ایک گیت گائے تو ادھر تو 50,000 دیتے ہیں لوگ. تو انہوں کو بہت جو بات کہتے ہیں منہ سے وہ انہوں کی پوری ہو جاتی ہے. ادھر گلوکاروں کو کوئی ویلیو بھی نہیں ہے. کسی کے ادھارے پر جاؤ تو بات نہیں سنتا, مشکل ہی سنتے ہیں. پھر بھی پاکستان کی تو خیر ہی مانگتے ہیں. میں جتنے زندہ ہوں میں آپ کا فن نہیں چھوڑوں گی, میں فن کروں گی آپ کا. جب میں مروں گی نا میں یہ سوچتی ہوں کہ میرا فن ہے ختم ہو جائے گا اور چولستان کی دھرتی میں دب جائے گا. سڑ ہوں